الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. تمام ویڈیو کھول سکے. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے اور قائم دائم رکھے. میری دعا ہے کہ ہمیشہ عملیات کی دنیا میں آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے اور رب کی ذات ہمیشہ شفقت کا ہاتھ آپ کے سروں پر رکھے اور کبھی بھی آپ کے اوپر کسی قسم کی پریشانی, دکھ تکلیفیں نہ آئیں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں ایک بہت بڑا, بہت نایاب عمل ہے, لیکن ایک جنات شہنشاہ کا عمل ہے اور اللہ الصمد کا عمل ہے, بہت نایاب ہے. آپ نے کرنا کیا ہے,
میرا نشیار ایک ہی دن کا یہ عمل ہے، آپ لوگ بآسانی کر سکتے ہو۔ میری پوری کوشش ہے بہت آسان اور چھوٹے چھوٹے آپ کے ساتھ عمل بھی پیش کیے جائیں تاکہ آپ کو بآسانی عمل میں فیض حاصل ہو۔ کرنا آپ نے کیا ہے؟ ایک عدد آپ نے موم بتی لے لینی ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، موم بتی تھوڑی بڑی ہونی چاہیے۔ ایک عدد موم بتی آپ لے لیں گے اور اس کی لو پر یعنی اس کے جو روشنی ہوتی ہے نا، جو موم بتی کی لو ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ نے نظریں جما کر، روشنی کے اوپر نظریں جما کر، اور کوشش کریں جب آپ عمل کریں وہاں پر کم از کم اندھیرا ہو۔ اندھیرے کے اندر موم بتی کو جب روشن کرو گے تو ایک زیرو جتنی روشنی ہو جائے گی۔ کمرہ پاک صاف ہو، بالکل کوئی وہاں پر گندگی نہ ہو۔ اگر بتیاں آپ نے پاس سلگائی ہو، خوشبو لازمن آپ نے کی ہو تاکہ عمل میں آپ کو فیض حاصل ہو سکے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ 231 مرتبہ نظریں جما کر، اپنی نظر کو ہلنے نہ دیجیے گا، اور 231 مرتبہ پڑھنا کیا ہے، سکرین پر بھی چلا دیا جائے گا، غور سے سنیں، میں آپ کو اچھے طریقے سے سمجھا دیتی ہوں، پڑھ کر بھی سنا دیتی ہوں تاکہ غلطی کی کوئی گنجائش آپ نہیں کریں گے۔ عجب یا سقائیل، غور سے سنیں، عجب یا سقائیل، سواد قاف حمزہ یہ لام، سقائیل، عجب الف جیم بے، عجب یا سقائیل، بحق کے اللہ صمد، بحق کے اللہ صمد۔ پھر آپ نے جب یہ پڑھنا شروع کریں گے تو موم بتی کی روشنی کو غور سے دیکھیں گے۔ اگر پہلی مرتبہ یعنی کہ 231 مرتبہ اگر یہ عمل آپ پڑھتے ہو تو پاشا چاہے جنات کی حاضری نہیں ہوتی یا وہ آپ کو لو میں نظر نہیں آتے، تو اٹھنا نہیں ہے، وہیں پر بیٹھ کر پھر 231 مرتبہ پڑھیں، عجب یا سقائل، بحق کے اللہ الصمد۔ پھر حتیٰ کہ 3 مرتبہ پڑھنے سے وہ حاضر ہو جائیں گے، ان کا نزول ہو جائے گا۔ 3 مرتبہ اس لیے کہا گیا ہے کہ کسی کی روحانیت بہت تیز ہوتی ہے تو پہلے دفعہ میں حاضری ہو جاتی ہے، کسی کی دوسرے نمبر پر ہوتی ہے تو کسی کی بہت کم ہوتی ہے تو وہ تیسرے نمبر پر ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، سٹیپ 3 ہوتے ہیں تو 3 میں سے کسی ایک میں انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گی۔ لیکن عمل بے ضرر نہیں ہے، بہت آسان ہے، کوئی ڈر کوئی خوف نہ کریں، بالکل بے ضرر ہے، بالکل آسانی کے ساتھ۔ بلکہ آپ تو خوش قسمت ہیں کہ اللہ رب العزت نے آپ کو یہ عمل میرے تھرو آپ تک پہنچایا تاکہ آپ کو زیادہ محنت بھی نہ کرنی پڑے، اور بآسانی اس عمل کو آپ جب کرو گے تو پھر یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کی روحانیت بہت تیز ہو جائے گی۔ سب سے بڑی بات، جب شہنشاہ جنات حاضر ہو، ادب سے سلام عرض کرو، سوال جواب کا سلسلہ شروع کرو، اور واضح رہے چند گھڑی کے وقت کو ضائع کرنے کے بعد آپ کو جواب ملا کرے گا۔ ٹھیک ہے، آپ کو آواز آیا کرے گی، لیکن ڈرنا نہیں ہے، بالکل بے ضرر، بالکل کوئی ڈر خوف نہ کرے۔ درود ابراہیمی لازمن اول آخر پڑھ لیں تو انشاءاللہ بہت کامیابی ہوگی۔ درود ابراہیمی جب آپ عمل شروع کریں، درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھیں، 331 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر درود ابراہیمی پڑھیں تو بہت موجب ہے، بہت نایاب ہے۔ نمبر 3، ایک بات یاد رکھیے، زکات کا طریقہ، حشرات کو 6 کلو چینی روزے، یا طریقہ آپ کو میں سینڈ کر دیا گیا ہے، ویڈیو لمبی ہو جائے گی، وہ طریقہ آپ اختیار کریں گے۔ پرہیز 2 دن پہلے پرہیز جمالی کریں گے، اس دن نہ کوئی آپ انڈا کھائیں گے، نہ گوشت، نہ دودھ، کسی چیز کو آپ چائے تک نہیں آپ پئیں گے۔ سگریٹ اگر پیتے ہیں تو 3 سے 4 گھنٹے پہلے آپ سگریٹ کو پینا چھوڑ دیں گے۔ اگر میری بہنیں ہیں تو برائے مہربانی وہ بھی اس چیز کا خاص خیال رکھیں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، شرائط کو کبھی نہ بھولیں، جو شرائط آپ کے ساتھ پیش کیے گئے ہیں وہ آپ کو لازمن اختیار کرنے ہوں گے۔ اور 5 وقت کا نماز پڑھنا آپ پر فرض ہے، 5 وقت کی نماز پڑھنے والے پر تو اللہ پاک کی خاص رحمت ہوتی ہے، برائے مہربانی 5 وقت کی نماز پڑھا کریں۔ اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا۔ جو میرا بھائی بہن میرے جو ہے ویڈیو کو سن رہا ہے، ان پہ فرض ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ اجازت دیں۔